جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने अपने पिछले लेक्चर में ये सबक शुरू किया था लड़ी में परोए हुए मंज़र, और इसके शायर उनका मैंने डिटेल में आपको तारुफ़ करवा दिया था। शायर कह रहा हूँ, सॉरी, मुसन्निफ़ रज़ा अली आबदी। इनका बेटे हमने तारुफ़ कर लिया था कि ये 1935 में पैदा हुए और अभी तक मौजूद हैं, और इनकी बिब्लोग्राफ़ी, इनकी लाइफ स्टोरी, इनकी सवाने उमरी के तमाम तर वाक़यात हमने पढ़ लिए। और मैंने आपको ये जो लड़ी में परोए हुए मनाज़िर हैं, इसका मैंने आपको इब्तदाई तारुफ़ भी करवा दिया था कि पेशावर से लेकर दिल्ली तक बना हुआ जो रोड है, जो ये हमारे करीब से गुज़रता है, जीटी रोड, ठीक है। इस सारे रोड को ये रोड सीधा यानी शादरा से आगे गुजरावाला से आगे, फिर चलते चलते गुजरात, जेलम, इस्लामाबाद, फिर ये पेशावर तक जाता है। तो शायर कह रहा हूँ, ये जो मुसन्निफ़ है रज़ा अली आबदी, ये बेटे इस वक्त मौजूद है पेशावर में। बोलिए कहाँ मौजूद है? और इन्होंने आना है बेटे इस्लामाबाद, रावलपिंडी इस्लामाबाद आना है। तो बेटा पेशावर से लेकर इस्लामाबाद तक जितने भी अहम पिकनिक पॉइंट, अहम हिस्टोरिकल पॉइंट, अहम देखने वाली जगह, तारीख़ी जगह, वो जो रास्ते में आ रही हैं बेटे, उनका तज़किरा इस सबक के अंदर किया गया है। मैं आपको एक एक करके बताता जाऊंगा, आप उसके ऊपर बुक के ऊपर नंबरिंग करते जाइएगा कि पहले पेशावर से निकला, कहाँ आया, फिर कहाँ आया, कौन कौन सी जगह उसने देखी हैं। मेरा पुत्र, सबसे पहले ज़रा मैं, अगरचे हम इसके पहले 2 पैराग्राफ पढ़ चुके थे, लेकिन मैं फिर शुरू से इसका आगाज़ कर रहा हूँ और हम कोशिश करेंगे कि आज ये सबक हमारा मुकम्मल हो जाए। कहते हैं अजीब सड़क है ये जरनैली सड़क भी। तो पहला तो एमसी को अंडरलाइन करें कि इस जीटी रोड का दूसरा नाम क्या है बेटे? ऊँचा बोलिए। जरनैली सड़क, इसको जरनैली सड़क भी कहते हैं। आप इस पर चलें और शऊर की आंखें खुली रखें तो जितने और जैसे मंज़र इस राह में आते हैं शायद ही कहीं आते हों। यानी जितने खूबसूरत मनाज़िर और जगह देखने वाली इस रोड के ऊपर हैं, किसी रोड पर नहीं हैं। आप चलते जाते हैं और एक नहायत आबाद सरज़मीन की माशरत, मईशत और तारीख़ आपके हमरा चलती है। यानी जब आप गाड़ी पर सफ़र कर रहे होते हैं तो स्टेप बाय स्टेप वाक़यात और जगह आती जाती हैं, तो यूँ पूरी हिस्ट्री जो माजी में गुज़र गई है वो भी आपके साथ साथ चल रही होती है सड़क के दाएँ बाएँ। कहीं हैरत आपके कदम से कदम मिलाकर चलने लगती है और कहीं इबरत। मंज़र बदलते जाते हैं मगर वो लड़ी नहीं बदलती जिसमें वो सारे के सारे परोए हुए हैं। बेटे लड़ी में क्या होता है, जैसे तस्बीह के दाने होते हैं, एक दाना ख़त्म होता है तो अगला, अगला ख़त्म होता है तो अगला, अगला ख़त्म होता है अगला। बिल्कुल उसी तरह एक अहम जगह ख़त्म होती है तो अगली अहम जगह आ जाती है, वो ख़त्म होती है तो अगली, यूँ ये पूरे के पूरे मनाज़िर एक लड़ी में परोए हुए हैं। कहते हैं मैं पेशावर से चला तो बिल आहसार के नीचे, यानी ये बेटे एक कला है और उस कले का नाम है बिल आहसार। बोलो क्या नाम है? तो यानी पेशावर में वो सबसे पहले कहाँ पहुँचा है बेटे? बिल आहसार। ये पेशावर के बिल्कुल बाहर, ठीक है। अब वहाँ से आगे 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 ये पहला पॉइंट है बेटा बिल आहसार। वहाँ कहता है कला बिल आसार के नीचे एक पत्थर लगा हुआ नज़र आया और उस पर बड़े हरफों में अंडरलाइन करें क्या लिखा हुआ था? शाहराए पाकिस्तान लिखा था और किसी वज़ीर का नाम लिखा था जिसने कभी वो पत्थर वहाँ लगाया था। अब बेटे आगे चलते हैं। कहते हैं कैसा दिलचस्प इत्तेफाक है कि सड़क और वज़ीर दोनों आनी जानी चीज़ें हैं। वादी पेशावर अब भी बहुत सरसब्ज नज़र आती है, यानी सड़क भी आने जाने के लिए इस्तेमाल होती है और वज़ीर भी आते भी रहते हैं और चले भी जाते हैं। ये दोनों आनी जानी चीज़ें हैं, लेकिन वादी पेशावर आज भी उसी तरह कायम दायम है। वज़ीर भी ना रहा, सड़क भी आने जाने की चीज़ है, लेकिन वो वादी पेशावर उसी तरह आज भी है। जिन ज़मीनों को आते जाते लश्करों ने बार बार रौंदा होगा वो अब तक हरी भरी थीं। रौंदना बेटे हमला करना, यानी ये पेशावर की वो ज़मीन है जिस पर कई हमला आवरों ने हमले किए, लेकिन आज भी पेशावर उसी तरह सरसब्ज़ है। कभी रेलवे लाइन सड़क के करीब आ जाती थी, समझें ये क्या बात है। जब वो बेटे चल रहे थे ना
روڈ پر, تو روڈ کے اوپر چلتے ہوئے ساتھ ساتھ ریلوے لائن کا ٹریک بھی ہے. تو وہ ریلوے لائن کا ٹریک کبھی سڑک کے قریب آ جاتا, کبھی دور چلا جاتا, کبھی قریب آ جاتا. آپ لوگوں نے یقیناً کبھی ملتان روڈ کے اوپر سفر کیا ہو تو روڈ کے دائیں طرف ٹرین کا ٹریک بھی چلتا ہے, وہ کبھی سڑک کے قریب آ جاتا ہے, کبھی دور چلا جاتا ہے, اس طرح کی وہ بات کر رہا ہے. ایون آپ جی ٹی روڈ پر اگر اسلام آباد بھی جائیں تو آپ کے دائیں طرف وہ ٹریک چلتا ہوا آپ کو نظر آتا ہے. کہتے ہیں وہ کبھی بجلی کے بڑے بڑے کھمبے اور موٹے موٹے تار ساتھ ساتھ دوڑنے لگتے ہیں. بستیاں آتی تھیں اور گزر جاتی تھیں. رمضان کا مہینہ تھا, انڈر لائن کریں ایم سی کیوز کہ اس نے یہ سفر کس مہینے میں کیا. ایم سی کیوز ہے بیٹا. رمضان کا مہینہ تھا, ان کے چائے خانے بند پڑے تھے. اس تمازت کے عالم میں کہیں سے اچانک درہ کابل آ گیا. مطلب یہ کہ رمضان کا مہینہ تھا, رستے میں کوئی سٹے پوائنٹ کھلا ہوا نہیں تھا. یوں ہم پشاور سے بالآثار آئے اور بالآثار سے بیٹے ہم کس دریا پر آ گئے؟ دریائے کابل. دریا کابل آ گئے. اور دریا کابل کا آ جانا بیٹے اس بات کی علامت تھی کہ یہ نوشہرہ کے قریب آ جانے کی پہچان تھی. کہ مطلب یہ کہ کابل آ گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کون سا شہر آ گیا بیٹے؟ نوشہرہ شہر. اب بیٹے یہ تیسرا پوائنٹ آ گیا. اس طریقے کے کوئی 11 12 15 پوائنٹ آئیں گے, بڑے دھیان سے آپ سنتے جائیں. اور بیٹے اگر آپ میرا یہ بنایا ہوا نقشہ آپ صرف اس کو ہی یاد رکھ لیں گے نا تو آپ کے لیے یہ سبق کا خلاصہ تیار کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہوگا. تو آپ یہاں دیکھیے پشاور سے بولیے کہاں گئے؟ بالآثار. بالآثار میں ایک پتھر کے اوپر کیا لکھا ہوا تھا؟ شاباش شاباش. پتھر کے اوپر کیا لکھا ہوا تھا؟ شاہراہ پاکستان. بولو کیا لکھا ہوا تھا؟ وہاں سے وہ کہاں گئے؟ کابل. کابل کے آنے کا کیا مطلب ہے کہ کون سا شہر آ گیا بیٹے؟ نوشہرہ. اچھا اب نوشہرہ کے بارے میں سنیں. یہ شہر اکبر نے آباد کیا تھا, یعنی بادشاہ اکبر نے. انڈر لائن کریں. کبھی یہاں دریا کے دائیں کنارے پر نوشہرہ خرد اور بائیں کنارے پر نوشہرہ کلاں, یہ بیٹے 2 گاؤں تھے. ایک سرائے بھی تھی. سرائے جانتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ مہمان خانہ. پرانے زمانے میں جب لوگ لمبے سفر کرتے تھے تو جیسے آج کل موٹر وے پر آپ سفر کرتے ہیں تو رستے میں آپ کو سٹے پوائنٹ بنے ہوئے ملتے ہیں, اس زمانے میں یہ سرائے بنی ہوئی ملتی تھی جو آپ لوگوں نے ارطغرل میں بھی دیکھی ہوگی. سرائیں بنی, وہاں پر لوگ سفر کر کر کے تھک کے آتے تھے. جانا انہوں نے آگے ہوتا تھا, رستے میں یہ گورنمنٹ کی طرف سے بنی ہوئی ہوتی تھی, فری آف کاسٹ ہوتی تھی. لوگ وہاں پر رات کو سٹے کرتے تھے, اس کو سرائے بولتے ہیں. تو یہاں پر جہانگیر بادشاہ جو تھا اس نے بیٹے یہاں وہ سرائے تو بنا دی تھی اکبر نے, مگر یہاں جہانگیر بادشاہ اس سرائے میں رکا بھی تھا. کس شہر میں؟ ابھی ہم نوشہرہ کی بات کر رہے ہیں. اچھا ایک قلعہ بھی تھا, مگر تمام سرائیں اور قلعے گزرتے قافلوں کی گرد میں مل کر خود بھی گرد ہو گئے, یعنی اب وہ وہاں پر سرائے موجود نہیں ہے. اب ہم دریا چل رہے تھے. دریا کا مطلب ہے دریا کے ساتھ ساتھ. کون سے دریا کے ساتھ؟ دریا کاب. جہاں تک نگاہ جاتی تھی وہاں تک زمین تھی, اس کے آگے بھی زمین تھی, اور انہی زمینوں میں وہ چھوٹا سا گاؤں لاہور. لو جی, نوشہرہ سے آگے ایک گاؤں کا نام بھی لاہور ہے. ایک وہ لاہور ہے جس میں آپ رہتے ہیں. پاکستان میں نے 3 لاہور دیکھے ہوئے ہیں. ایک یہ لاہور ہے, ایک لاہور جھنگ کی طرف آپ جائیں تو وہاں رستے میں ایک لاہور آتا ہے, اور اسی طریقے سے آپ یہ پشاور یعنی نوشہرہ کے قریب گاؤں کا نام بھی لاہور ہے. اچھا نوشہرہ سے چلے تو لاہور آ گئے. لاہور یہ والا نہیں, ٹھیک ہے, آج بھی آباد تھا جس میں سنسکرت قواعد کا سب سے بڑا عالم پانینی پیدا ہوا. اس لاہور میں بہت بڑا عالم پیدا ہوا سنسکرت زبان کا. جیسے اردو زبان ہے ایسے سنسکرت زبان ہے. اور انڈر لائن کریں ایم سی کو, کیا نام ہے اس عالم کا؟ پانینی. وہ بیٹے وہاں پیدا ہوا. اب یہ وہاں سے آگے کہتے ہیں کچھ اور آگے ایک اور گاؤں تھا جس کا نام ہے ہند. یہ 5واں پوائنٹ. اب ہم بیٹے لاہور سے آگے ایک اور گاؤں میں چلے گئے ہیں, اور یہ گاؤں ہے ہند. اب ہم ہند کے بارے میں ڈیٹیل میں پڑھیں گے کہ یہ گاؤں کیسا ہے. اچھا کہتے ہیں کچھ اور آگے ایک اور گاؤں ہند تھا. اس مشینی دور میں یہ جاننے کی فرصت کسے ہے کہ یہی ہند کبھی کندھارا کا پایا تخت تھا. بیٹے ادھر دیکھو, ہمارے پاکستان میں 2 طرح کی سویلائزیشن ہے, ایک انڈس اور ایک کندھارا.
ٹھیک ہے، انڈس اور قندھارا. ہم بیٹے انڈس میں آتے ہیں، اور یہ جو ایریا ہے سارے کا سارا اسلام آباد سے پشاور تک، یہ جو ایریا ہے یہ بیٹے سارے کا سارا قندھارا تہذیب کہلاتا ہے. اور قندھارا تہذیب کا جو ہیڈ آفس تھا، یا قندھارا تہذیب کا جو ہیڈ کوارٹر تھا، یا قندھارا تہذیب کا جو کیپیٹل تھا، وہ بیٹے اسی گاؤں میں تھا. یہاں سے پوری قندھارا تہذیب، پوری قندھارا کا کلچر، پوری قندھارا کی سویلائزیشن پھیلی. یعنی قندھارا کے جو بادشاہ تھے وہ اسی گاؤں میں رہتے تھے. کیا قندھارا کے جو بادشاہ تھے، اس کے جو پائنیئر تھے، فاؤنڈر تھے، وہ اسی گاؤں میں رہتے تھے. پھر یہیں آ کر سکندر الیگزینڈر، نام سنا ہوا ہے سکندر اعظم؟ سکندر اعظم جس نے 17 سال کی عمر میں پوری دنیا کو فتح کیا تھا، سکندر اعظم، اس نے بیٹے دریائے سندھ پار کیا. اور چنگیز خان، ہلاکو خان اور چنگیز خان کا نام سنا ہے یا نہیں؟ ارطغرل میں بھی آتا ہے. تو وہ چنگیز خان یہیں سے دریا کا پاٹ دیکھ کر واپس چلا گیا تھا. یہیں محمود غزنوی نے پنجاب کے راجہ جے پال کو شکست دی. یعنی آپ اندازہ کریں بڑے بڑے بادشاہ اس گاؤں میں آئے. اسی کو مورخوں نے ہندوستان کا دروازہ کہا. مگر اب یہ دریائے سندھ کے کنارے ایک گمنام سا گاؤں ہے جس کا ماضی تاریخ کی دھندلی چادر اوڑھ کر کبھی کا سو چکا ہے. اچانک خیر آباد آ گیا. لو جی، اب ہنڈ گاؤں سے آگے چلے اور کہاں آ گئے جی؟ خیر آباد. خیر آباد یہ بھی بیٹے شہر کا نام ہے. اور خیر آباد کے بارے میں ہم جانتے کہتے سامنے دریائے سندھ شاہانہ انداز میں بہا چلا جا رہا تھا، جس کے دوسرے کنارے پر عظیم الشان قلعہ اٹک تھا. لو جی، خیر آباد سے آگے کون سا قلعہ آ گیا جی؟ قلعہ اٹک. یہ 5واں، یہ 6واں پوائنٹ، یہ 7واں اٹک. اس کے بعد بیٹے پھر کیا؟ اب اٹک کے بارے میں وہ ڈیٹیل بتائے گا. پھر کہتے ہیں جی اٹک آ گیا، اور سامنے دریائے کہاں تھے ہم بیٹے بھلا؟ جی سامنے دریائے سندھ شاہانہ انداز میں بہا چلا جا رہا تھا، جس کے دوسرے کنارے پر عظیم الشان قلعہ اٹک تھا. اکبر اعظم کا اٹک، بنارس، 4 صدیوں کا عینی شاہد، کتنے ہی زمانوں کا چشمدید گواہ. اٹک کے قلعے میں اب فوج رہتی ہے. یعنی یہ 4 صدیاں پرانا قلعہ ہے. انڈرلائن کر لیں MCQs. یہ اٹک کا قلعہ 4 صدیاں پرانا ہے. پھر کہتے ہیں یہاں ہماری گاڑی نے نئے پل کے راستے دریا پار کیا. کون سا دریا پار کیا؟ دریائے سندھ. انگریزوں کا بنایا ہوا لوہے کا پل سامنے نظر آ رہا تھا. کبھی سارا ٹریفک اس مضبوط پل کے اوپر سے چلا کرتا تھا، اور یوں محسوس ہوتا تھا کہ گاڑی لوہے کے جنگل سے گزر رہی ہے، کیونکہ وہ سارا پل بیٹے لوہے کا بنا ہوا ہے. اچھا، لوگ کہا کرتے تھے کہ انگریز چلتے وقت بتا گئے تھے کہ ان کے تمام پلوں کی عمر 100 برس ہوگی، اس کے بعد نئے پل بنانا. جس روز میں اٹک پہنچا یہ پل 102 سال پرانا ہو چکا تھا. موٹر گاڑیاں نئے پل پر چلتی ہیں، ریل گاڑیاں اب بھی دعائیں دم کر کے اسی بوڑھے پل پر سے گزاری جاتی ہیں. کہتے ہیں کہ اٹک کا یہ نام، انڈرلائن کریں، اکبر بادشاہ نے رکھا تھا. نام رکھنے کا اسے بڑا شوق تھا. کسی جگہ کا خوبصورت منظر دیکھ کر اس کے منہ سے بے ساختہ واہ نکلا تو اس نے اس جگہ کا نام واہ رکھ دیا. پھر چلتے چلتے اس کا قافلہ دریائے سندھ کے کنارے پر پہنچ کر اٹک گیا تو اس نے اس جگہ کا نام اٹک رکھ دیا. اور پھر قافلہ خیر سے پار اتر گیا تو اس نے اس جگہ کا نام خیر آباد رکھ دیا. ٹھیک ہے، تو یوں اکبر بادشاہ کو شہروں کے نام رکھنے کا بڑا شوق تھا، لہذا اس نے یہ سارے شہر رکھ دیے. اس کے بعد بیٹے اسی اٹک کے بارے میں بھی اور بات ہے. کہتے ہیں اس کی ایک کہانی اور بھی ہے. اکبر نے اپنے پیش رو کہتے ہیں رہنما، انڈرلائن معنی لکھیں رہنما. بیٹے ایک لیڈر گزرا ہے جس کا نام ہے شیر شاہ سوری. یہ بیٹے بات بڑی توجہ سے سننے والی ہے، شیر شاہ سوری. اور یہ GT روڈ بھی بیٹے اسی نے ہی بنوایا تھا. شیر شاہ سوری یہ اکبر بادشاہ سے پہلے ایک بادشاہ پنجاب کا اور اس پورے علاقے کا ایک ہیڈ گزرا ہے. ٹھیک ہے، ایک یعنی ہیڈ گزرا ہے. وہ جو شیر شاہ تھا نا، فار ایگزامپل اس کی سلطنت بیٹے اتنے علاقے میں تھی، اس کی حکومت اتنے علاقے میں تھی، تو اس نے کیا کیا، یہاں جہاں اس کی سلطنت شروع ہوتی تھی نا، وہاں پر بھی اس نے ایک قلعہ بنوایا جس کا نام تھا روہتاس. اور جہاں اس کی حکومت ختم ہوتی تھی
जितनी ज़मीन पर उसकी हुकूमत ख़त्म होती, वहाँ भी उसने एक किला बनवाया था जिसका नाम था रोहतास। अच्छा, चूँकि अकबर बादशाह इसको अपन आइडियलाइज करता था, इसको अपना हीरो समझता था, लिहाजा जैसे इसकी सल्तनत के स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट पर सेम नाम के किले उसने बनवाए थे, तो अकबर बादशाह ने इससे इंस्पायर होकर भी 2 किले बनवाए थे। वो पढ़ते हैं कौन कौन से बनवाए, और अब इस बात को ज़हन में रख कर सुनिएगा। कहता है पेशरो शेरशाह से बहुत कुछ सीखा था, बहुत से काम जो अकबर ने किए उनकी बुनियाद शेरशाह रख गया था। शेरशाह की ममलकत बिहार से पंजाब तक फैली हुई थी, अंडरलाइन करें, बिहार भी जगह का नाम है, पंजाब, बिहार से पंजाब तक फैली हुई थी। उसके एक सिरे पर किला रोहतास था और उसके दूसरे सिरे पर पंजाब में गखड़ों की सरजमीन पर भी शेरशाह ने दूसरा किला बनवाया और उसका नाम भी रोहतास रखा। बात समझ आ गई? वही जो मैंने आपको समझाई। बेटे रीडिंग मकसद नहीं है, सबक आपको समझ आना चाहिए कि क्या हम पढ़ रहे हैं। तो अगर जहाँ ना समझ आए मुझसे पूछना है, और आवाज़ार भी नहीं हो, बड़े तवज्जो से शौक़ के साथ बात को समझें। अच्छा, कहता है उसके दूसरे सिरे पर अच्छा रोहतास रखा। बिल्कुल उसी तरह अकबर की ममलकत के एक किनारे पर अटक था और दूसरे किनारे पर उसने उसका नाम अटक रख दिया। ठीक है, जहाँ से शुरू होती थी सल्तनत वहाँ कटक शहर, और उधर उसने अटक। ऐसा क्यों किया? क्योंकि वो शेर शाह से इंस्पायर था। ओके, बहुत अच्छे, शाबाश। अच्छा, यहाँ कश्तियाँ चलाने और दरिया पार करने के लिए अकबर बनारस से मल्लाह लाया। मल्लाह कहते हैं कश्ती चलाने वाले, बनारस शहर का नाम है। अकबर बादशाह बेटे बनारस से स्पेशली कश्तियाँ चलाने वाले लोग अटक में लेकर आया और उसने पूरा एक मोहल्ला मल्लाही मोहल्ले के नाम से बना दिया, जहाँ पर सिर्फ कश्तियाँ चलाने वाले रहते थे। देखो ज़रा, कहते हैं यहाँ कश्तियाँ चलाने मल्लाह लाया और इस ख्याल से कि वो अब इसी जगह को वतन समझें, इस छोटे से शहर को अटक बनारस का नाम दे दिया गया। मल्लाहों की गुज़र बसर के लिए जागीर और रहने के लिए शहर में एक जो महल्ला दिया गया, उस जगह का नाम मल्लाही टोला कहलाता है, और जहाँ पुराने मल्लाहों की आल औलाद अब तक ज़िंदगी बसर कर रही है। उसके पास जहांगीर के ज़माने की सराय है, बहुत बड़ा अहाता है जिसके गिर्द मुसाफिरों के लिए सैकड़ों कमरे हैं। इसके बाद कलकत्ते तक इतनी अच्छी हालत में कोई सराय नज़र नहीं आती। ये मेरा पुत्र हमने सारी बातें किसके बारे में पढ़ी हैं बेटा? अटक के बारे में। कोई प्रॉब्लम? आगे बढ़ते हैं। खुद कले का किस्सा ये है, वो जो कला है, जो अटक का कला है, अब ज़रा उसकी डिटेल सुने। कहते हैं खुद कले का किस्सा ये है कि मुग़लों ने इसे काबुल वालों से छीना, काबुल वालों ने इसे सिखों से छीना, अंग्रेज़ों ने इसे सिखों से छीना, सिखों ने दोबारा अंग्रेज़ों से छीना, अंग्रेज़ों ने दोबारा सिखों से छीना। ठीक है, इस छीना छपटी के बाद ये कला आज तक खड़ा है, और जो उससे भी ज़्यादा मुस्तद्दी से खड़ा है, मुस्तद्दी कहते हैं तैयार होकर खड़ा है, मजबूती, वो दरिया पार पंजाब के इलाके में दाखिल होने वाली गाड़ियों की तलाशी लेने वाला कस्टम और एक्साइज का अमला खड़ा है। ठीक है, बस समझ आ गई बात की। अब ये बेटा अटक से आगे निकल कर जो पहला टूल प्लाजा आया है, तो वहाँ पर चेकिंग वाले खड़े हैं। तो कहते हैं कला तो इतने लोगों ने छीना, कभी उनके पास गया, कभी उनके पास, कभी उनके पास। कला तो आज भी खड़ा है, लेकिन कले से भी ज़्यादा मजबूती से वो बंदा खड़ा है जिसने अभी हमारी चेकिंग करनी है। ठीक है, क्योंकि ये गाड़ी पर सफ़र करते हुए आ रहे हैं। ठीक है, जिसने टैक्स लेना है। कहते हैं हमें याद है किसी ज़माने में जब हम जैसे छोटे लोग लंडी कोतल मीन फैसलाबाद से गैर मुल्की कपड़ा, ब्लेड, साबुन और सिगरेटें लेकर लौटते थे, तो उस जगह तलाशी में पकड़े जाते थे। उस ज़माने में बड़े लोग अल्लाह जाने क्या क्या लेकर लौटते हैं और इस जगह से साफ़ निकल जाते हैं। जेब में आज भी छोटे ही लोगों की टटोली जाती हैं। यानी उसने एक मिसाल देखा था कि इस जगह पर आकर जो है वो छोटे लोगों की चेकिंग होती है, लेकिन बड़े लोग तो गाड़ियों में उसी तरह ही कुछ ले दे के गुज़र जाते हैं। लेकिन बहरहाल हमारी यहाँ पर चेकिंग हुई है। फिर कहते हैं आप बेटे आगे चले, और अटक से आगे मेरा पुत्र अब आ गया है हसन अब्दाल। ये बेटे अगला शहर है हसन अब्दाल। अब हम 3-4 पैराग्राफ में हसन अब्दाल के बारे में बातें पढ़ेंगे कि ये हसन अब्दाल क्या है। ये भी बड़ा खूबसूरत शहर है, सारे मैंने देखे हुए हैं, कई मरतबा गया हुआ हूँ इन जगहों पर। और ये अभी जो मिसाल पढ़े सारे अटक के बारे में, ये साथ नहीं पढ़े,
یعنی ابھی 3-4 پوائنٹ ہم نے پڑھے، یہ تو 7واں پوائنٹ تھا نا. یعنی پہلا پوائنٹ یہ تھا پشاور سے وہ نکلا، پہلے بلاسار آیا، پھر کابل آیا، پھر نوشہرہ، پھر لاہور، پھر ہند، پھر خیر آباد، پھر اٹک کی بارے میں ہم نے 3-4 باتیں پڑھی ہیں. ٹھیک ہے. اس کا نام کس نے رکھا؟ ہاں ہم نے یہ پڑھا ہے. اس کے نام رکھنے کی 2-3 وجوہات پڑھی ہیں. یہاں پر ایک سرائے ہے وہ پڑھا ہے. تو یہ ڈیٹیل ہم نے پڑھی ہے. پھر اسی طرح اب اگلا 8واں شہر وہ آ گیا حسن ابدال. اب وہ وہاں سے آگے حسن ابدال آ گیا. اچھا اب جب حسن ابدال آیا تو کہتا ہے اس میں شک نہیں کہ حسن ابدال رونق کی اور عبرت کی جگہ ہے. دونوں طرف انگریزوں کے زمانے کے اونچے اونچے درخت، دور دور تک سبزہ، نالیوں میں بہتا ہوا چشمے کا شفاف پانی، ادھر ادھر پرانی عمارتیں اور مسجدیں، ایک طرف سکھوں کا مشہور گردوارہ پنجا صاحب. انڈرلائن کریں، اسی حسن ابدال میں سکھوں کا بڑا گردوارہ ہے پنجا صاحب، اور دوسری طرف بابا ولی کندھاری کی چلا گاہ. چلا گاہ کہتے ہیں ایسی جگہ جہاں پر اللہ کا نیک بندہ 40 دن عبادت کرے. چلا گاہ کتنے دن عبادت کرے؟ 40 دن. جس جگہ پر اللہ کا نیک بندہ عبادت کرے اسے چلا گاہ کہتے ہیں. تو یعنی ایک طرف سکھوں کی عبادت گاہ ہے، ایک طرف مسلمانوں کی عبادت گاہ ہے. اچھا سکھ مسلمان نہیں ہوتے چوڑیا. کشمیر کی طرف مڑ جانے والی سڑک پر کسی مغل بی بی کی قبر بھی ہے. یہ تیسرا پوائنٹ ہے. وہاں کوئی کہتا ہے کہ اکبر کی بیٹی لالا رخ تھی، وہ یہاں عالم شباب میں مر گئی تھی، بعد میں تامس مور نے اپنی ایک نظم میں اسے زندہ کر دیا. یعنی مطلب یہ یہاں پر 3 اہم جگہ ہیں حسن ابدال میں. پہلا کیا؟ گردوارہ پنجا صاحب. نمبر 2 بابا کندھاری کی چلا گاہ. نمبر 3 قبر. اچھا حسن ابدال کے قریب اس مغل باغ کے آثار اب بھی موجود ہیں جس کے تالاب میں جہانگیر نے مچھلیاں پکڑی تھیں. یعنی یہاں پر جہانگیر بادشاہ بھی آیا تھا اور اس کی ناک میں موتی پرو کر پانی میں انہیں چھوڑ دیا تھا ان مچھلیوں کو. یہی وہ بڑی سی چٹان ہے جس کے بارے میں سکھوں کا یہ عقیدہ ہے کہ اسے بابا ولی کندھاری نے پہاڑی کے اوپر سے لٹکا دیا تھا اور نیچے بابا گرو نانک نے چٹان کو اپنے ایک پنجے پر روک لیا تھا. یہ بات میں آپ کو سمجھاتا ہوں، پہلے صرف سن لیں. چٹان پر نانک کے پنجے کا نشان بن گیا تھا جو آج تک موجود ہے. تاریخ کا حساب کتاب رکھنے والے کہتے ہیں کہ جب گرو نانک پشاور جاتے ہوئے حسن ابدال آئے تھے، بابا ولی کندھاری اس سے بہت پہلے نہ صرف حسن ابدال سے بلکہ اس عالم فانی سے کوچ کر چکے تھے. پرانی کتابوں میں لکھا ہے کہ 5 انگلیوں کا یہ نشان حسن ابدال والوں نے خود تراشا ہے. بیٹے سمجھو کیا بات ہے. ایک طرف ہے پنجا صاحب، ایک طرف ہے بابا ولی کندھاری. تو سکھ لوگ یہ کہتے ہیں وہ پنجا صاحب کیوں ہیں؟ وہ اس لیے کہ وہاں پر ایک بڑے پتھر کے اوپر نا ایسے پنجا بنا ہوا ہے، ہاتھ کا نشان بنا ہوا ہے. تو سکھ یہ کہتے ہیں کہ بابا ولی کندھاری اوپر عبادت کر رہے تھے، نیچے سے بابا گرو نانک جو سکھوں کے ہیڈ ہیں وہ گزر رہے تھے، تو اوپر سے بابا کندھاری نے پتھر پھینکا تھا انہیں مارنے کے لیے. تو بابا گرو نانک نے ایسے ہاتھ کیا اور پتھر روک لیا اور وہیں اس پتھر کے اوپر نشان بن گیا. ٹھیک ہے، تو یہ نشان ان کا بنا ہوا ہے اور وہاں انہوں نے پتھر رکھا ہوا ہے. اب تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جب بابا ولی کندھاری وہاں گئے، جن کا یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے پتھر پھینکا، وہ بابا کندھاری جب وہاں گئے اس سے بہت عرصہ پہلے بابا گرو نانک فوت ہو چکا تھا. ٹھیک ہے، تو تاریخ اب یہ کہتی ہے کہ وہ جو پنجا ہے وہ سکھوں نے خود ہی گھڑا ہے، بابا ولی کندھاری نے ان پر پتھر نہیں پھینکا. یہ 2 باتیں ہو گئیں بیٹے ان کے بارے میں. ٹھیک ہے، پہلی ہم نے پڑھی کہ یہاں پر کیا ہے بیٹا یہ چلا. تو نمبر 2 ہم نے پڑھا یہاں پر جہانگیر بادشاہ آیا. نمبر 3 ہم نے پڑھا پنجا وہ نشان کیا ہے. پھر آگے بیٹے حسن ابدال سے آگے بڑھے. اب حسن ابدال سے آگے ہم نکل گئے ہیں اور آگے بیٹے آ جاتی ہے واہ چھاونی. یہ اگلا پوائنٹ ہے، یہ 8واں اور یہ 9واں پوائنٹ. یہ بیٹے آپ ترتیب سے شہر یاد کر لینا صرف، تو آپ کے لیے چیزیں یاد کرنا بڑا آسان ہو جائے گی. پھر سنیں، کہتے ہیں حسن ابدال سے آگے بڑھیں تو واہ چھاونی ہے. وہاں مغلوں کے دور کی بہت بڑی باولی ابھی تک اچھی حالت میں موجود ہے. کسی زمانے میں لوگ ان کے مویشی اور ہاتھی گھوڑے باولی کی سینکڑوں سیڑھیاں اتر کر سیراب ہوا کرتے تھے. اب لوگ یہ مشقت نہیں کرتے بلکہ پمپ کے ذریعے پانی کھینچ لیتے ہیں. وہاں سے آگے یہ میرا پتر سرائے کالا، یہ اگلا پوائنٹ ہے جی 10واں سرائے کالا. ہاں وہاں پر کیوں اس کا نام کالا ہے وہ سنیں.
कहते हैं वहाँ से आगे सराय काला है। जाती रोड पर ये छोटा सा कस्बा जहाँ काले पत्थर की कूंडियाँ फ़रोख्त होती हैं। कूंडियाँ मीन देगचियाँ, हंडियाँ वो बेटे काले पत्थर की बनी हुई मिलती हैं। उनके बाहर के किनारों पर बेल बूटे खोद कर उनमें रंग भर दिया जाता है और ऊपर तले चुन कर इन हांडियों के मीनार से खड़े कर दिए जाते हैं। यही सराय काला की पहचान है। जाहिर है कि कभी इस जगह मुसाफिरों के लिए सराय रही होगी। जहांगीर ने भी यहाँ पड़ाव डाला था। उस वक्त इस जगह का नाम काला पानी था। तो जब उसने यहाँ पड़ाव डाला, वो रुका, तो फिर इसका नाम सराय काला हो गया। इसकी वजह यह है कि यहाँ पर काले पत्थर की हांडियाँ मिलती हैं। उसके बाद कहते हैं इसकी एक और भी है बेटे। कहते हैं एक दिलचस्प बात यह है कि शेर शाह और मुग़लों के ज़माने में जो हज़ारों सराय बनाई गई थीं, बाद में उनके गिर्द बस्तियां आबाद होती गईं। ख़ुद सराय नहीं रहीं, अलबत्ता आबादियों के नाम के साथ लफ्ज़ सराय जुड़ा रह गया। मरदमशुमारी के रिकॉर्ड से पता चलता है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में कई सौ शहरों, कस्बों और देहात के नामों के साथ लफ्ज़ सराय लगा हुआ है। अगर नक्शे पर उन तमाम मुकामात को लकीरों से मिलाया जाए तो क्या कदीम सड़कों का नक्शा खुद ब खुद नहीं उभरेगा? बेटे इधर देखो, बड़ी सादा सी बात है। कहता है अब ये जितनी भी सराय इस रोड पर हैं, वो सराय तो आपको बनी हुई नज़र नहीं आती, लेकिन जिस जिस शहर में सराय बनी हुई थी वहाँ अब बड़े बड़े शहर बन गए हैं, लेकिन हर उस शहर के साथ सराय नाम लग गया है। जैसा कि सराय आलमगीर, आप पिंडी में जाएं तो रस्ते में सराय आलमगीर आता है, ऐसे ही सराय काला। तो कहता है अगर आप सारी सरायों को आपस में मिलाएं तो पुराने दौर का रोड का नक्शा आपके सामने आ जाएगा। फिर कहता है अभी भी हैं। फिर कहता है जी जहाँ ये सराय काला है वहाँ से सिर्फ चंद किलोमीटर के फासले पर आगे आ जाता है बेटे टेक्सला। लो जी ये बेटे 11वां पॉइंट है, 11वां शहर टेक्सला आ जाता है। अच्छा फिर कहता है वही टेक्सला जो हिंदुस्तान के ताज में ऐसे नगीने की तरह जुड़ा था जिससे फूट कर ज्ञान ध्यान की किरणें एक आलम को मुनव्वर किया करती थीं, वो शहर अब यहीं आंखें मूंदे सो रहा है। मतलब ये कि ये टेक्सला शहर ऐसा है जो पूरी दुनिया में इल्म की मिसाल था, आज इसमें कुछ भी नहीं है। सराय काला से 4 मील के आगे पहाड़ी, मारगला की पहाड़ी दीवार बनकर खड़ी है। लो जी इसके आगे बेटे आ गई है मारगला की पहाड़ी, मारगला पहाड़ी वो बेटे उससे आगे आ गई है। और मारगला की पहाड़ी, फिर कहते ये पहाड़ी कैसी है इसके बारे में सुने। कहते पहाड़ी में एक कटाव है, लेकिन उस दिन मैं सोचने लगा कि इस 25-30 हाथ चौड़े पहाड़ी शगाफ के रास्ते हज़ारों बरसों के दौरान अनगिनत कबीले, काफ़िले और लाओ लश्कर गुजरे होंगे। चीन, अफ़गानिस्तान, वस्ती एशिया, ईरान और एशियाई कोचक से चाहे एक तना मुसाफिर आया हो, चाहे एक लश्कर जर्रार, वो सब मारगला के इस कटाव पर चढ़े होंगे और ऊपर पहुंचकर उन्होंने दोनों तरफ का नज़ारा किया होगा तो ताहद्दे निगाह हिंदुस्तान ही हिंदुस्तान दिखाई दिया होगा। यानी ये मारगला की पहाड़ी इतनी ऊँची है कि एक बंदा ऊपर चढ़े या पूरे पूरे लश्कर ऊपर चढ़े, ऊपर चढ़ के पूरा हिंदुस्तान इधर भी उधर भी इंसान को नज़र आ जाता है। मारगला का ये तारीख़ी कटाव अभी भी मौजूद है, जिसे देखना हो फ़ौरन जाकर देख ले, क्योंकि पहाड़ी पत्थर काट काट कर फ़रोख्त करने वाले व्यापारियों की जदीद मशीनें इस पहाड़ी पर इस तरह टूटी पड़ी हैं जैसे कंद की डली पर भूखी चूंटियाँ। जैसे मिठाई के ऊपर चूंटियाँ चढ़ आती हैं, ऐसे ही पत्थर काट कर बजरी बनाने वाले जो है वो इस पहाड़ी के ऊपर टूटे पड़े हैं। लिहाजा जितनी जल्दी हो सके इसको देखाओ। हैं पैसे के लेते हैं और क्या नहीं लेते, पैसे वो खुद लेते हैं, हुकूमत को नहीं देते, वो खुद काट के तो बेचते हैं और बस खुद ही पैसे लेते हैं। नहीं हाँ, ये अल्लाह की अता से कमाई कर रहे हैं। कहते बाद में जब अंग्रेज़ों ने ग्रैंड ट्रंक रोड की तामीर शुरू की तो इंजीनियरों ने इस कटाव से हटकर पहाड़ी में गहरा दर्रा भी काट दिया। इससे आना जाना आसान हो गया। अलबत्ता बुलंदी पर इस सड़क के आसार अभी भी मौजूद हैं जो गालिबन अकबर ने बनाई थी ताकि काबुल पर हमले के लिए यहाँ भारी तोपें आसानी से चढ़ाई जा सकें। इस दर्रे के ऊपर पहाड़ी की चोटी पर निकलसन की लाट मीलों दूर से नज़र आने लगती है। दोनों वक्त मिल रहे थे। मैं मरी रोड पर कंपनी बाग के सामने गली में पहुँच गया। लो बेटे वो अब कंपनी बाग ये बेटे रावलपिंडी में है। ठीक है, कहाँ पर है? रावलपिंडी। नहीं वो मरी रोड की बात कर रहा है।
مری روڈ ہے نا پنڈی میں، ٹھیک ہے، وہ روڈ ہے، اس روڈ کا نام ہے مری تو آگے ہے، اچھا کمبری باغ راول پنڈی تک آگے، اب راول پنڈی میں ہے بیٹا۔ اور کہتا ہے کہ یہ گلی میں نے 4 صدی پہلے بھی دیکھی تھی، وہی ٹین کی چادروں کا بڑا سا گیٹ، وہی اینٹوں کے فرش والا دالان، اور اس کے گرد مطب کے وہی کمرے، مطب کہتے ہیں میڈیکل سٹور۔ مگر اب پورے شہر کی طرح یہ گلی بھی بدل گئی تھی، اگر کوئی نہیں بدلا تو وہ گلی میں کھیلنے والے چھوٹے چھوٹے بچے جو تمام عالم سے بے خبر، تمام زمانے سے بے نیاز، آج بھی ہاتھوں میں ہاتھ دیے اپنے کھیل میں مگن تھے۔ میں نے دعا مانگی کہ یہ ہاتھ کبھی نہ چھوٹیں، ہمسائیگی کے یہ رشتے کبھی نہ ٹوٹیں، یہ گلیاں یوں ہی آباد رہیں اور ان میں کھیلتے ہوئے بچے یوں ہی شاد رہیں۔ بس راول پنڈی تک پہنچ گئے۔ راول پنڈی اسلام آباد ایک ہی ہے نا، کوئی زیادہ دور تو نہیں، ساتھ ساتھ جڑواں۔ تو یہ بیٹے ٹوٹل 12 پوائنٹ ہیں اور 13واں یہ جس کا اس کے اندر تذکرہ ہے۔ تو یہ بیٹا آپ اس کو ذرا نوٹ کر لیں، آپ نا اس کو نوٹ کر لیں، ٹھیک ہے، یا ادھر 1 2 3 لکھ لیا تھا، بہت اچھا کیا تھا کہ یہ آپ کو یاد رہے کہ ہم نے یہ شہر ہیں ان کے بارے میں، پھر آپ بیٹے ایک پوائنٹ 2 پوائنٹ آپ یاد کریں گے، آپ کا خلاصہ بہترین تیار ہو جائے گا۔ میری بات سمجھی ابراہیم؟ یا مطلب میرے ولیمے تو نہیں آیا نا؟ دیکھو ذرا انڈر لائن کرو بیٹا۔ مصنف کو بالآثار سے نیچے آنے کے بعد ایک شارع پاکستان، وادی پشاور نظر آ رہی تھی سرسبز۔ مورخوں نے ہندوستان کا دروازہ کہا ہے ہند کو، اٹک کا نام رکھا ہے اکبر اعظم، سکھوں کا مشہور گردوارہ ہے حسن ابدال میں، نوشہرہ کے قریب آ جانے کی پہچان ہے دریائے کعب۔ شارٹ کویشچن دیکھیں، مصنف کو دور سے وادی پشاور کیسی نظر آئی؟ سرسبز و شاداب۔ محمود غزنوی نے راجہ جے پال کو کس جگہ پر شکست دی تھی؟ ہند کے مقام پر، ہند کے مقام پر۔ اٹک کا قلعہ کس دریا کے کنارے بنایا گیا تھا؟ دریائے سندھ۔ وہ کون سا بادشاہ تھا جسے جگہوں کے نام رکھنے کا شوق تھا؟ بادشاہ اکبر۔ مورخین کے نزدیک لاہور سے کابل جانے والی شاہراہ پر حسین ترین منزل کون سی ہے؟ حسن ابدال، حسن ابدال۔ بیٹے اس طریقے سے آپ کے یہ سبق سارے مکمل ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، سرسبز و شاداب آپ کے سبق سارے مکمل ہو گئے، یعنی اردو میں سبق اور کوئی نہیں ہے۔ اب ہماری میرا خیال ہے 1-2 نظمیں اور غزلیں رہتی ہیں، ان کو بیٹے میں نے انہی دنوں میں مکمل کر دینا ہے، آپ کا اردو کا سلیبس مکمل ہو جائے گا۔ اس کے بعد پھر ہم انشاءاللہ جو آپ کی اسلامیات ہے اس کو ہم نے لینا ہے، اور اس طریقے سے ہم انشاءاللہ اس کو کور کر لیں گے۔